बैलेंस शीट मांगी हुई थी 30/12 की अलॉन्ग विद कंपैरेटिव्स, वो हमने बना दी है, और नोट्स मांगे हुए 30/12 के अलॉन्ग विद कंपैरेटिव्स। तो 2 सालों का नोट बनाना है। पीपी का नोट तो इधर ही बना लेते हैं। शुरू कर दिया दूसरा पार्ट। मैंने वो पेन मंगवाया था, उसका ताज़ा ताज़ा पेन ले आए दूर से निकाल के, बैग में पड़ा हुआ है। बैग किधर है? बैग अच्छा जी, जी 30 जून, 30 जून आखिरी साल की, वो हमारे सिलेबस में नहीं है आखिरी साल की एंट्रीज। ओके चलें जी। कंपनी का नाम जी? नहीं, रिक्वायरमेंट में जर्नल एंट्रीज नहीं लिखी हुई तो बनाना बिल्कुल ज़रूरी नहीं। वो तो हम सवाल को पूरा किया करेंगे, लेकिन पेपर में तो वही करके आएंगे जो उसने मांगा है। आप लोगों को पता है हम वो कराएं मांगे बड़ी बात है। हम स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन, नोट्स टू दी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। कल के क्या प्रोग्राम्स हैं आप लोगों के? भाई एक बात याद रखिएगा, ऐसी चीज़ जिससे ना दुनिया ना आखिरत का फ़ायदा हो, उस चीज़ के ऊपर टाइम ना ज़ाया किया करें। मेरा तो यही मशवरा है, बाकी आपकी मर्ज़ी आगे जो भी कर लें आप लोग। मैच खेलें ज़रूर, जाएं क्रिकेट खेलें, फुटबॉल खेलें, आप रनिंग करें। आप जो है वो कई दफ़ा डॉगीज वैसे ही रनिंग करवा देते हैं रास्ते में, रनिंग करें आप, ये सारी चीज़ें करें, इसमें तो कोई हम आपको मना नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप ये कहें कि एक बंदे ने बैट पकड़ा, एक ने बॉल पकड़ी हुई और मैं 3 घंटे 4 घंटे ज़ाया कर दूँ, तो इट्स हाइट ऑफ एनीथिंग। अब ये तो इतना टाइम तो कम से कम नहीं है हमारे पास, ज़िंदगी में और बड़े काम करने हैं। ये तो जुल्म कर रहे हैं आप लोग। अच्छा जी, तो नोट नंबर 9, राइट ऑफ यूज जी। 30 जून 11, 30 जून 12। ग्रॉस कैरिंग अमाउंट, ओपनिंग, एडिशन, क्लोजिंग जी। 30 जून 10 की रात तो ये नहीं था ना? एडिशन, क्लोजिंग, क्लोजिंग को बनाएं ओपनिंग, एडिशन, चलें अकोमोडेशन निकालो। ओपनिंग, 2 2 4, ये पहले साल की बीवी है जो बैलेंस शीट में गई थी। बैलेंस शीट में बीवी लेके गए थे हम। बैलेंस शीट तो बीवी के बगैर नहीं अच्छी लगती ना, तो एसेट की बीवी लेके गए थे बैलेंस शीट में, यही थी बीवी। ओके चलें जी, अब कौन सा नोट बनाना है? नोट नंबर 15, लीज 15.1। क्या लिखेंगे? अंग्रेजी, ठीक है, आप जाने और आई कैप जाने। 15.2,
میچورٹی انالیسس, کانٹریکچوئل undiscounted lease payments. بڑا بھائی کون ہے جی؟ سر ڈاکٹر بن رہا ہے. بڑے بھائی نے کہا تھا 2 کر کے پیپر دو. بڑے بھائی چلیے مشورہ لے لیا کریں, اچھی بات ہے. ٹیچروں سے آ کے بھی تھوڑا سا پوچھ لیا کریں. یہی تو بچے آتے ہیں. بڑا بھائی کہتا ہے 2 کر کے پیپر دے دو. ماشاء اللہ آپ میں استعداد ہے, 3 کر کے دے سکتے ہیں. 3 کر کے دیں. اوکے, اب مجھے یہ بتائیں کہ 30/6/2011 کا پہلے بنا لیں نوٹ, لیس دین 1 year. 30/6/11 کا میچورٹی انالیسس بنانے کے لیے 30/6/11 کی پیمنٹ کے نیچے لائن لگا دیں. جنہوں نے ٹیکس پڑھا ہوا ان کو پتہ ہے 30/11 میں پیمنٹ ہو گئی ہے, 1 جولائی 10 کی صبح. 30/11 کی رات کو پیمنٹ ہوئی ہے, 1 جولائی 10 کی صبح ہوئی ہے. پیمنٹس پوچھ رہا ہوں, پیمنٹس. اب میں وہ نہیں فنگر تھم پوچھ رہا, میں پوچھ رہا ہوں 30/11 کے سال میں پیمنٹ ڈھونڈے. 30/11 کے سال میں, یہ 30/11 کے سال میں پیمنٹ ہوئی ہے, یہ 30/11 کے سال میں پیمنٹ ہوئی ہے. چپیٹ, یہ 30/12 کے سال میں پیمنٹ ہوئی ہے. یہ 30/11 کے سال کی پیمنٹ کے نیچے لائن لگا دیں. 30/12 والی لیس دین 1 year. 30/13 والی تسلی سے دیکھا کریں, سمجھا کریں, یہ 30/13 والی ہے. اب بولا کرنا ہے پیپر میں 30/11 کے لیے 30/12, 30/13, 30 یہ ہلائیں. 7 والے کی سمجھدانی. چلیں کانسیپٹ اندر چلا گیا, اللہ کا شکر ہے. ہلا دیا کریں, وہ اوپر ہی نہ رہ جائے نا, یہاں سے پکڑ کے لایا کریں. مزہ آیا؟ یہ 2 کو ادھر ڈالیں گے. مزہ آیا؟ ٹھیک ہے, پھر دوپہر کا کھانا نہ کھائیے گا آج. یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ 30/14 میں 2 پیمنٹس ہو رہی ہیں؟ ورنہ میں لگواؤں گا پھر. نہیں, میں اگر کہتے ہیں میں لگوا بھی دیتا ہوں, اگر نہیں لگ رہا کسی کو. یہ لگ رہا ہے کہ 30/14 کے سال میں 2 پیمنٹس ہو رہی ہیں. جس کو نہیں لگ رہا اس کو یہاں سے میں لگوا دیتا ہوں. یہ لگ رہا ہے کہ 2 پیمنٹس ہو رہی ہیں 30/14 کے سال میں. یہ اس دن ہو رہی ہے, اس دن تو 2 پیمنٹس ہو رہی ہیں نا, 5.8 + 2. جس کو نہیں لگ رہا پھر انشاءاللہ اس کے لیے اسپیشل پروگرام ہے ہمارا. آپ 30/12 کا بنا دیں. 30/12 کا ویسے تو بھائی اگر مور دین 5 years والا سینیریو نہیں ہے نا, تو پھر تو پیپر میں ٹائم نہیں ضائع کرنا. پھر تو میرے خیال سے ادھر جانے کی ضرورت ہی نہیں. کوئی عقل مند بیٹھا ہوا ہے تو بتا دے کیا کرنا ہے, ادھر جانے کی ضرورت ہی نہیں. ان 2 باجیوں کو یہاں بلا لیں. باجا تو فارغ ہو گیا نا, تو ان 2 باجیوں کو ادھر بلا لیں. مجھے تو یہی لگ رہا ہے. اور یہ ٹیسٹڈ طریقہ ہے, انشاءاللہ ٹیسٹ کیا ہوا بچے اسے پاس ہو جاتے ہیں بچے سے. ٹیسٹ کیا ہوا یہ طریقہ, ٹیسٹڈ طریقہ. دیکھ لیں, اگر آپ نے دیکھنا جا کے ویسے بھی دیکھ سکتے ہیں. میرے خیال سے تو یہ صحیح ہے کہ اب محنت ہو چکی ہے نا, تو اب ان دونوں کو ادھر بلا لیں, بس ادھر سے جانے کی ضرورت ہی نہیں. ہاں اگر مور دین 5 years والا سینیریو ہے تو پھر مور دین 5 میں سے کوئی ایک اٹھانی پڑے گی, الگ سے اوپر لانی پڑے گی. وہ اتنا لمبا سینیریو مجھے نہیں لگتا کہ پیپر میں آیا ہے, لیکن بہرحال یہاں سے تو سمپل اٹھا سکتے ہیں. اور اگر آپ نے لائن لگانی ہے تو وہ پھر دیکھ لیں.
30/12 का नोट बनाने के लिए 30/12 की पेमेंट के नीचे लाइन लगा दें। 30/13 क्या हो जाएगा? लेस देन 1 ईयर। और 30/14 की दो पेमेंट्स, 1 to 13.6। आज से कितने साल बाद आपकी सवाने उम्री लिखी जाएगी? 100 साल बाद, ज्यादा होगी। उसमें क्या लिखा जाएगा? आला तालीम हासिल करने के लिए ये मॉडल टाउन के इशारे के पास एक कॉलेज था, जिन्ना हॉस्पिटल से आते हुए पंजाब यूनिवर्सिटी के सामने वहाँ तशरीफ़ लाए, और सेकंड रो में, थर्ड रो में, फोर्थ रो में किस में बैठते थे? दीवार से टेक लगा के बैठा करते थे। ज़िंदगी में कभी इन्होंने सवाल नहीं पूछा था, लेकिन उसके बावजूद जब इनका रिजल्ट आया टेस्ट ये सारे देते थे, बस अपना नाम लिख के आ जाते थे। इनके दोस्त इनसे बहुत तंग थे, बहुत तंग थे। अच्छा, अब एक सवाल करें। लीज टर्म 10 साल, रेंटल्स इन एडवांस, इनके घर वाले, फिक्रा पूरा करें ना आगे। इनके घर वाले, सवाने उम्र लिखी जा रही है आपकी, इन पर फख्र करते हैं माशाअल्लाह। ठीक है, इनकी अम्मी तो कहती थी मेरा चांद है, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ग्रहण लग गया। लेकिन फिर एक दिन आया, उसने साबित कर दिया कि अम्मी सही सोचती थी बाद में। वफात से पहले के आखिरी अयाम इन्होंने जियारत में गुजारे। सारे भाई जियारत क्या करने चलेंगे थे यार, अल्लाह के रास्ते में गुजारे। अच्छा, अब मुझे आप वो कौन सा था सवाल, पास पेपर का चल रहा था? अल्लाह ने इनको नेक औलाद दी, बीवी दी हुई। खुद नहीं नेक बनना। अच्छा, बीवी ने, अच्छा, रेंटल्स इन एडवांस, ये देखें जरा, कोई और पेन है इसमें? ये वाला, और कौन सा? चलें, सवाल इस तरह लिख लेते हैं। लीज टर्म 10 years, rentals in advance, ₹600 per annum. Lease started on 1 January
2014 डिस्काउंट रेट 12%, बैलेंस शीट फॉर ईयर एंडेड 31/12/16। चलें जी, जल्दी करें, जिसका सॉल्व हो गया वो हाथ खड़ा कर दें। Practice makes a man if he is man. करीबी मस्जिद में मगरिब किस वक्त ज़्यादा होगी? असर तक इंशाल्लाह, आपको असर से पहले फ्री कर देंगे 1 घंटा इंशाल्लाह। चलो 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 चलो, हाँ हाँ सैटरडे इंशाल्लाह। ये पिछली दफ़ा वालों से पता कर लिया करो ना क्या हुई थी। मैं तो कई दफ़ा कहता हूँ टीचर देख के रखा करेंगे, आप लोग ऐसे ही तो, हाँ यूट्यूब पे दूसरा पार्ट आ जाएगा, लेकिन इंशाल्लाह ऐसे टाइम में देंगे कि आप आइंदा कहो कि बेहतर था क्लास ही ले लेता। इंशाल्लाह परसों सुबह की लेक्चर से पहले यूट्यूब पे डाल देंगे हम इंशाल्लाह। बेटा सवाल याद नहीं करना, जल्दी करें। जल्दी करें ना, मोटिवेशन शेड्यूल बनाएं माय डियर, ऐसा ना करें 10 सालों का ना बनाने बैठ जाइएगा। भाई मैं आपसे पूछ रहा हूँ कब पहुंचेगा, आप कह रहे हो यस्टरडे। मैं पूछ रहा हूँ पहुंचेगा। जी भाई, किसी ने कर लिया हो, बैलेंस शीट बना ली हो तो दिखा दे मुझे, नजर ना लग जाए। जी जी माय डियर, उसका क्या पूछ रहे हैं आप? नहीं ना, वो नहीं है हमारे सिलेबस में। मैं फिर भी सिलेबस की चीज़ें कर ले माय डियर, बात तो आपकी ठीक है। वो ROU PP में शिफ्ट हो जाता है, कुछ इस तरह की चीज़ें बनती हैं। बाप वो छोड़ो ना, फिर यार क्लास के बाद किसी टाइम डिस्कस कर लेना वो फिर, क्योंकि हमारा भाई। हाँ जी, हाँ हाँ, वो एंट्रीज में तो तब इंशाल्लाह इनकॉर्पोरेट करेंगे ना जब हम पे करेंगे तो ठीक है, वो तो एंड पे देखेंगे ना। लेकिन वो अब नहीं रखी उसने एंट्री सिलेबस में, क्या करें, हमारा सिलेबस ही इतना है कि पहले वो कवर कर लें, बड़ी बात है। नहीं पूछेगा ना माय डियर, नहीं पूछेगा, ये तो कह रहा हूँ ना, वो वी आर वेरी लकी कि यहाँ तक नहीं है। चले मैं ज़रा ये रीस्टार्ट कर रहा हूँ, आप लोग अब देख लिया सवाल आप लोगों ने। इकतीस 12 16 की मैंने कहा है बनाने को।
پاز کریں. جی محترم, لیز پیمنٹس بھائی پین کوئی اور منگوائیں ذرا. نہیں وہ دوسرا والا جو میں. جی محترم, لیز پیمنٹس کتنی ہیں؟ 10. کرایہ کتنے؟ 600 انٹو 10 از اکول ٹو 6000. پریزنٹ ویلیو مجھے کس دن کی چاہیے؟ ہاں, 1 جنوری 2014. اچھا, ایک 600 پہلے والا, ٹھیک ہے مائی ڈیئر, ایک 600 پہلے والا. پیچھے کتنے 600 بچ گئے؟ 9 دفعہ 600 بچ گئے. وہ جو 9 دفعہ 600 بچ گئے ان کو آپ بلا لیں. 600 انٹو 1 مائنس 1.12 ریز ٹو پاور مائنس 9 دفعہ 600 از اکول ٹو 3797. یکم جنوری 2014. 3797. یکم جنوری 14. یکم جنوری 15. یکم جنوری 16. یکم جنوری 17. شاید یہ گزارا چل جائے میرا یہاں تک, یکم جنوری 18 تک نہ بنانا پڑے. احتیاطاً کسی نے ایک آدھا سال آگے بنا لیا, اس میں مسئلہ کیا ہے, ہمارا بس شاید گزارا چل جائے یہاں تک. جی یہاں کس نے غلطی سے کچھ لکھ کے بعد میں کاٹ کے زیرو لکھا ہے؟ آئیڈینٹیفائی کریں, اس کی طرف اشارہ کریں. اچھا جی, تو آپ بولیں اصل میں ادھار کتنا عرصہ آؤٹ اسٹینڈ رہا؟ 0 days. 31. کوئی دیوانہ ایسا بیٹھے ہوئے جو اینڈ تک 0 تک لے گیا ٹیبل امورٹائزیشن شیڈیول؟ شکر ہے ایسے نہیں ہے ابھی. 384. 8 1 3 5 2 4 2 7 1 2 2. اچھا, کوئی بڑی عمر والا یا چھوٹی عمر والا آپ سے کوئی بات دوسری دفعہ پوچھ لینا تو آپ نے اپنا ٹون اور والیوم سیم رکھنا ہوتا ہے. نمک نمک واٹ از دس؟ نمک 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 نمک. ٹون اپنی سیم رکھا کریں, والیوم بھی. کوشش کریں گے یہ تینوں سمجھ نہیں آ رہا ہے. واٹ از دس؟ تو بڑا سمجھدار ہے. اچھا, اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ لکھنا رجسٹر کے شروع پہ یہ باتیں ہیں, فوٹو کاپی کرا کے باندھ دیں گے. دوسری دفعہ ٹون اور والیوم سیم رکھنا ہے. ذرا لکھو شروع میں. دوسری دفعہ چھوٹوں بڑوں دونوں کے ہاتھ ہیں, چھوٹوں بڑوں دونوں. بڑوں کی عزت کرنی ہوتی ہے, چھوٹوں پہ شفقت کرنی ہوتی ہے. کوئی برابر کی ایج والا مل جائے اس کے لیے میں آپ کو بتاؤں گا پھر. اچھا جی بھائی, دیوار پہ تیل نہ لگاؤ, سارے سائڈ پہ کرو. پھر 6 مہینے بعد پینٹ کرانا پڑتا ہے. سروں کا تیل, ہر ساری دیواروں پہ سروں کا تیل لگا دیا. اچھا مائی ڈیئر, اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ ہم نے کس سال کی بیلنس شیٹ بنانی ہے؟ اسٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن ایز آن 31/12/16.
नॉन करंट एसेट्स राइट ऑफ यूज 31/12/16 पूरा 14 पूरा 15 पूरा 16 कितने साल हो गए एसेट को इस्तेमाल करते हुए 3 साल व्हाट इज कॉस्ट 97 माइनस अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन व्हाट इज डेप्रिसिएशन फॉर 1 ईयर डिवाइडेड बाय और तो कुछ दिया नहीं हुआ ना सवाल में यूजफुल लाइफ अलग से दी नहीं है खाली लीज टर्म दी हुई है तो कॉस्ट डिवाइड बाय लाइफ दिस फैक्टर विल गिव मी डेप्रिसिएशन फॉर बट मैंने एसेट कब लीज पे लिया है 1 जनवरी 14 और मैं खड़ा कहां हूं गिने साल 14 15 16 इंटू 3 कॉस्ट माइनस डेप्रिसिएशन कॉस्ट माइनस अक्यूमुलेटेड 5 8 किसी की बीवी गलत आई हो बुक वैल्यू गलत कैलकुलेट की हो सबने सही थी ओके नेक्स्ट नॉन करंट लायबिलिटीज लीज लायबिलिटी करंट ऑफ लीज लायबिलिटी हमारे साल की बैलेंस शीट बनाने के लिए हमारे साल की पेमेंट के नीचे ये तो ज्यादा आसान सवाल है क्योंकि कैलेंडर ईयर एंड है तो हमारे साल की पेमेंट के नीचे लाइन लगाएं इंशाल्लाह मुझे अच्छी तरह याद करा दीजिएगा मैं जो टेस्ट में सवाल डालूँ ना वो 1 अक्टूबर से 30 सितंबर होगा मुझे याद करा दीजिएगा कल ना कोई मैसेज करके कोई एक बंदा मैसेज कर दे काफ़ी भाई 1 अक्टूबर से 30 सितंबर वाला टेस्ट में डाल के ना जरा ऐसे थोड़ी सी ची चौंप क्लास में ठीक है अच्छा आप मुझे बताएं कि हमारा ईयर एंड कौन सा है 31/12/16 31/12/16 की पेमेंट ढूंढे 31/12/16 की पेमेंट ढूंढे अब तो आप लोगों ने जल्दी पकड़ लिया ना क्योंकि 30 जून नहीं है हूँ साड़ी वाली हूँ अच्छा जी 17 की सारी पेमेंट्स को डाल दें करंट में 17 में पेमेंट्स कितनी है 1 प्याली और आगे 18 19 20 21 की सारी पेमेंट्स को कहां डाल दें प्याला 270 2468 जी अब इंटरेस्ट पेबल है या नहीं उसके लिए पहले इंटरेस्ट देखना पड़ेगा कितने अरसे का बन रहा है ये क्या गलती की थी ऊपर वाला साल ये कितने होगा ये सही था बिल्कुल सही था माशाल्लाह बहुत जबरदस्त जा रहे हैं ऑनलाइन वाला इंशाल्लाह हम मंडे को मिला करेंगे ZOOM ऐप आप इंस्टॉल कर लें इंशाल्लाह इसमें मिलेंगे कहीं फैसलाबाद वाले गुजरात वाले गुजरांवाला वाले मियाँ वाली वाले कराची वाले सिंध वाले KP के वाले शावर बन्नू सवाबी अच्छा माय डियर अब मुझे ये बताएं कि 31/12/16 का इंटरेस्ट ढूंढें 31/12/16 का इंटरेस्ट 31/12/16 का इंटरेस्ट ये किस साल का है 30 ये किस साल का है ये क्या सवाल ये किस साल का इंटरेस्ट 31/12 हमने किस साल का ढूंढना है इंटरेस्ट 31/12/16 का वार्म अप कर लें फिंगर थंब को रब करें वार्म अप हो गया अब 31 तो वार्म अप नहीं करना आगे भी चलना वार्म अप भी किया जाए ये 31/12/16 का क्या है कितना 329 क्या ये 31/12/16 मैं टेक लगा ले खैर करवा लेंगे व्हाइट वॉश लगाना रिलैक्स होके बैठ क्या ये 31/12/16 की रात को पे हो गया या नहीं पे हुआ पेड या पेबल पे बल बल खा लिया आपने अब पे बल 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 पेबल या देबल एक ही बात है उर्दू में इंटरेस्ट पेबल इज 329 डन ओके फाइनल किस साल का 31/12/16 का इंटरेस्ट डेप्रीसिएशन बाउले तो 31/12/16 का इंटरेस्ट ढूंढे 31/12/16 का इंटरेस्ट पेन मंगवाए HP वालों को ऑर्डर कर दें 31 कितना
3 to 9. The appreciation 379 या 380 कर दें, राउंड करके 3 फॉर द ईयर ना, 380. पता तो अब चलेगा जब आप ROU का नोट छोड़ें, मैच्योरिटी एनालिसिस बनाएंगे. 31/12/16 का मैच्योरिटी एनालिसिस. इकतीस 12/16 का मैच्योरिटी एनालिसिस बनाते हुए ये देखने कि सर ने कहां तक अमोर्टाइजेशन शेड्यूल बनाया है. जाने दें, आप बातें कर रहे हैं, आप कह रहे हैं नहीं पेन हमारे पास और कह रहे हैं सरमाया भी नहीं आया तो कोई पेन नहीं है. अच्छा. उनको कहीं ये ले जाएं, चार्जिंग पे लगाएं. फोन करके बुला दें. अच्छा जी, यकम जनवरी 18, यकम जनवरी 19, यकम जनवरी हैं भाई, इस बार इतनी लंबी छाल. हमने चाइना जाना है. यकम जनवरी 22. अच्छा भाई, आप ऐसा करो, आप ना ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9, जब 10 पूरी हो जाए बता देना. 10 पूरी होगी. अच्छा, अब नोट बनाने के लिए कायदे-आज़म से रब्ता करें. नोट बनाने के लिए हम कायदे-आज़म नहीं, नोट बनाने के लिए हमारे साल की पेमेंट के नीचे हमारा साल कौन सा है, इसके नीचे लाइन लगाएं जरा. 17 को कहां डाल दें, लेस देन 1 ईयर. 18 को 1 to 2, 3 to 4 to मोर देन 5 में कितनी डाली हैं, 2 वाले हाथ खड़ा करें. ठीक है, माशाल्लाह. बस यही करना था, उसमें मैं करके क्या दिखाऊं आपको. ओके. अच्छा जी, शेर खान वाला सवाल देखिए, नजर आ रहा है आपको कहीं शेर खान वाला. पेज नंबर नहीं नजर आ रहा. नहीं है. ओके. चलें, खैर है, कोई बात नहीं.
یہ ہے سوال پیج 48 والا آپ کے پاس. کوشچن 18. آؤل, آؤل کس کو کہتے ہیں؟ کنویں کو. کس کو کہتے ہیں؟ الو, الو بنائے ہیں. اچھا, یہ الو سے انہوں نے آؤل نکالا ہے انگریزوں نے. Owl Limited entered into a house, entered into an arrangement on 1 जनवरी 2020. مل گیا سوال؟ چلیں. OL leased a machine from Tez Bank Limited. Details are as follows. Lease period is agreed as 5 years. However, the lease contains an option for Owl to terminate the lease contains an option for Owl to terminate the lease at the end of upon a payment of penalty of 4 million. penalty کا لفظ میں نے اپنی طرف سے بولا ہے. تو اگر تم لیز کینسل کرنا چاہتے ہو تو کتنے سال کے اینڈ پہ کر سکتے ہو؟ اب وہ جا کے کینسل کرے نہ کرے یہ ہمارے سلیبس میں نہیں ہے. ہمارے سلیبس میں یہ ہے کہ وہ لیز کے پہلے دن بتا دے گا کہ اس کے کینسل کرنے کا چانس ہے یا نہیں. بعد میں جا کے وہ کینسل کرے نہ کرے یہ چیزیں ہمارے سلیبس میں نہیں ہیں مائی ڈیئر. بس اب وہ بتائے گا سوال میں واضح لکھ کے کہ اس نے کینسل کرنی ہے یا نہیں کرنی. اچھا ویسے آگے پڑھے بغیر مجھے بتا دیں, اگر یہ کینسل کر دے گا تو کرائے کتنے دینے پڑیں گے آپ کو؟ 3. لیکن مجھے میرے خیال سے کچھ اور بھی دینا پڑے گا کینسل کرتے ہوئے. 4 ملین کی پینلٹی بھی دینی پڑے گی. پہلے خریدنا تھا تو خریدنے کے پیسے دینے پڑے تھے, ابھی کینسل کرا رہے ہیں تو جان چھڑانے کے پیسے دینے پڑیں گے. Lease period is 5 years. However, the lease contains an option for Owl to terminate the lease at the end of 3 years upon payment of 4 million. ڈاؤن پیمنٹ کہاں سے آ گئی؟ یہ کیا چیز آئی آج نہیں؟ ڈاؤن پیمنٹ نئے آئے ہو. ڈاؤن پیمنٹ ایڈوانس تو ہاں ایڈوانس بھی کہہ دیں اس کو, لیکن بس ٹھیک ہے شروع میں ایک پیمنٹ ہوئی ہے بالکل لیز کے سٹارٹ میں 2 ملین کی, یہ پیمنٹ بھی ہو گئی. یوزفل لائف از 7 years. پہلا کرایہ بتائیں, پہلا کرایہ 12 ملین. فرسٹ اینول انسٹالمنٹ از 12 ملین. کس دن پہ ہوئی؟ 31 دسمبر 20 کو. 31 دسمبر 20 کو. اس کا مطلب ہے کرایہ کیسے پے ہو رہا ہے؟ کرایہ کیسے پے ہو رہا ہے؟ 1 جنوری 20 کو یا 31 دسمبر 20 کو؟ ایریئر میں. اینڈ آل اگلے کرایہ آر آلسو پیبل آن 31 دسمبر. وہ بھی 31 دسمبر کو پے ہوں گے. ٹھیک ہے جی, کوئی مسئلہ نہیں. انٹرسٹ ریٹ چھپا ہوا ان دا لیز از فیئر ویلیو. تو لیسی کے کیس میں میں نے کہا تھا اگنور کر دیا کریں, تو فیئر ویلیو کے آگے لکھ لیں اس کو چھوڑا کریں. پاس دا جورنل انٹریز, پاس دا جورنل انٹریز آن 1 جنوری 20. کوئی نہیں, ہم 31 دسمبر 20 کی بھی کر دیں گے, ڈیپریسیشن وغیرہ چارج کر کے آپ کو دکھا دیں گے. لیکن وہ صرف کہہ رہے پاس انٹریز کرو پہلے دن کی. اسیومنگ, وہ بولے نا اسیومنگ اویل از, ایزیوم کر لو کہ اویل تقریباً یقین ہے اس کو کہ میں ٹرمینیٹ کر دوں گا لیز ڈیو ٹو اینٹیسپیٹڈ ٹیکنالوجیکل چینجز آ رہی ہوں گی. بس 3 سال یہ مشین لوں گا, اس کے بعد میں اس کو فارغ کر دوں گا, لیز ٹرمینیٹ کر دوں گا. اب آپ کہیں گے کہ لیز کرتا ہی 3 سال کی. بھائی ہو سکتا ہے یہ چیزیں مارکیٹ کی نارم ہو کے 5 سال سے کم سے لیز پہ ملتی نہ ہوں. یعنی آپ کسی کو جا کے کہیں یار مجھے رینٹا کار چاہیے 1 گھنٹے کے لیے, وہ کہیں نہیں یار 2 دن سے کم تو ہم گاڑی لیز پہ دیتے نہیں, گاڑی کرائے پہ دیتے نہیں. تو ہو سکتا ہے یہ مارکیٹ ایسی ہو کہ جہاں 5 سال سے کم کی لیز ہوتی نہ ہو. تو بس ٹھیک ہے, آپ ایسی مارکیٹ میں گئے تھے جہاں لیز ہی 5 سال کی ہوتی ہے, آپ بیچارے پھنس گئے, اور آپ کا پروگرام ہے کہ میں نے لیز کینسل کر دینی ہے 3 سال کے بعد, اس لیے آپ نے آپشن ڈلوا بھی دی. اس نے کہا ٹھیک ہے مجھے کرایہ دیتے رہنا 12 ملین, اور 12 ملین کرایہ 3 دفعہ دے دو گے تو جاتے ہوئے مجھے جو ہے وہ 4 ملین اور دے جانا. تو ٹھیک ہے میں لیز کینسل کر دوں گا تمہاری, کوئی مسئلہ نہیں. اور سیکنڈ آپشن کیا ہے؟ ایزیوم کریں اویل سرٹن ہے نیور ٹو ایکسرسائز دا, کہتے میرا کوئی پروگرام نہیں ٹرمینیٹ کرنے کا. ڈن ہو گیا, چلیں کریں اس کو. اس میں کیا سیاپ ہے بتا دیں. پہلے والے میں
कौन कौन सी पेमेंट्स है? हाथ खड़े करके अमाउंट्स बताएं, हाथ खड़ी करके अमाउंट्स बताएं जी, बताएं। नहीं बस अमाउंट्स, अमाउंट बताएं मुझे, अमाउंट बताएं। 2, 1 मिनट, 2 12 नहीं, और कोई हाथ खड़ा करे, और कोई हाथ खड़ा करे जी, बताएं। और कोई हाथ खड़ा करे, और कोई हाथ खड़ा करे, जल्दी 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 जल्दी। भाई मैं कह रहा था आप ये बोल दें 2 12 12 12 और 4। ये मेरी बात कितने लोगों को समझ आ गई? जरा हाथ खड़ा कर दें। क्या मैंने नहीं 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 मैंने क्या बोला? पहले साल की पेमेंट्स बस बोला है। पेमेंट्स बता दें सारी। 2 12 12 12 और 4। और दूसरी ऑप्शन अगर मैं टर्मिनेट नहीं करता लीज, 2 तो देनी है। 2 12 12 12 12 और लीज टर्म कितने है? 5 12 12 12 12 12 4। यू आर 4, यू आर 1। ये दीदी वाले मस्तान है, कहां से आए हैं? केड़े पिंडू आए हैं यार ये लोग, इनका पता कराओ। चलो शुरू करो। ऑप्शन 1, ऑप्शन 1 चीज़ें ना आसानी की तरफ ले जाएं, बटन भी टच लगवाया करें आजकल, जूते भी तस्मों के बगैर वाले, जिस चीज़ में ऑप्शन अवेलेबल है ना आजकल उसकी तरफ जाएं। टाइम नहीं होता आजकल, आपको पता है। प्लीज ट्राई टू बी इन क्लास। ओके, चलें जी, लेट्स स्टार्ट। अगर हम ये बात करें कि पास द जनरल एंट्रीज ऑन यकम जनवरी 20, assuming OL is reasonably certain to exercise the termination option। अच्छा जी, पहली पेमेंट कितने की करनी है? डाउन पेमेंट कितने की? 2 मिलियन की। उसके बाद किराया कितना पे करना है? 12 12 12। अब किसी की किसी और कॉलेज में क्लास तो नहीं है ना? किसकी? कहाँ पे, किस कॉलेज में? किसी की नहीं है, ठीक है। पीपी कितने बजे? 3 बजे। निकल नहीं रहा 3 बजे मुंह तो। लीज पेमेंट्स, डाउन पेमेंट डालें जी। च्यू बोलें, च्यू। इसके बाद खराई बोल दें, खराई बोलने से नहीं, खराई बोल दें। कितनी है खराई? आउल ने आके बेगम को क्या बताया, आउला को क्या बताया कि मुझे लग रहा है, बोले ना, मुझे लग रहा है कि मैं तो लीज कैंसल कर दूंगा, ठीक है, मैं तुझे कैंसल कर दूं। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि अच्छा अजीब लोग हैं जाके, चलें छोड़ें, ये नहीं, अजीब लोग हैं जाके मसले पूछ रहे होते हैं दारुल इफ्ता के अंदर के मैंने गुस्से में तलाक दे दी। तो प्यार से कोई देता है, यानी प्यार से उठा के और मैं क्या हाल है, मैं तो नहीं, मेरे तो गुस्से में मुंह से निकल गया था मेरे, प्यार से कौन नहीं भाई, ये मसाइल सीखने होते हैं पहले। अच्छा तो लीज 5 साल की है, लेकिन 3 साल बाद कैंसिल हो सकती है, और हमारा इरादा कैंसिल करने का, इसलिए 12 को ज़रब दे देंगे 3 से। जमा 4 इज इक्वल टू 42। आज कोई पीवी निकाल दे,
ہاتھ کھڑا کر کے بتا دیں اور آئی ول اپریشیٹ مائی سیلف کہ میں نے آپ کو نکالنی سکھا دی. جی ہاں جی کیا کوئی نہیں, ان کو بتا دیں کہ میں فیوچر سیکیور کرنا ہے, فون لگائیں بھائی, یہ فون بھیجیں ان کو, فون گھر گھر کال کرا دیں, ورنہ ٹھیک ہے ہم یوٹیوب پہ اپلوڈ کر دیں گے. یہ تو میں نے کل بتایا تھا نا میں نے آپ کو. جی او حد ہوگی جی آج پیپل میں کل بتایا نہیں تھا, ہاتھ کھڑا کریں یار. میں نے کیا بتایا تھا؟ دیکھیں ابھی لڑائی کا ٹائم نہیں ہے, اب جو ہو گیا وہ ہو گیا. یہ ایڈمیشن کے ٹائم پہ بھی بتایا گیا تھا کہ اس بورڈ پہ لکھا ہوا تھا یہ چیز میرے عزیز. اچھا جی, اب بہرحال بھی آپ جائیں, اب یوٹیوب پہ لیکچر لے لیجیے گا, اب کیا ہو سکتا ہے. اور ویسے بھی کہیں پتہ چلے کہ 1 کروڑ روپے کی لاٹری نکل رہی ہے تو گھر والوں کو مزہ خود فون کر کے بتاتا ہے. گھر والے کہتے ہیں آج کیا کل آؤ آرام سے مزے کرو. تو ادھر تو آپ کے مزے لگے ہوئے ہیں, سی اے ہو رہے ہیں آپ کے, تو اس لیے کتنے بجے, تو وہ تو میں نے بتا دیا, میں نے گھر والوں کو کہا تھا کہ میں عصر سے پہلے آ جاؤں گا انشاءاللہ. عصر 4:30 ہو رہی ہے نا غریبی مسجد میں 4 بجے نکلتا ہوں, 4:20 تک گھر پہنچ جاؤں گا انشاءاللہ. چلیں 3:30 آپ کو چھوڑ دیں گے, یہ تو چلا کرے گا اب سیٹرڈے کو تو ساتھ ساتھ ہی, اب کیا کریں. شاید آپ کو IS 3841 بھی کرانا, ابھی تو گیم شروع ہوئی ہیں, ابھی تو پریزنٹ ویلیو نکالنے پہلے. پریزنٹ ویلیو 2 پلس, اچھا 2 نا ڈاؤن پیمنٹ ہے. ڈاؤن پیمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ اچھا ایک طریقہ ویسے یہ بھی ہوتا ہے, اس طریقے کی طرف آ جائیں. آج کے بعد نا یہ کر لیا کریں, پی وی نکالنے سے پہلے نا ڈیٹ اور انسٹالمنٹ والا کالم ڈال دیں. پی وی نکالنے سے پہلے ڈیٹ اور انسٹالمنٹ والا کالم پورا کرا دیں. ڈیٹ بتائیں کس دن لیز شروع ہو رہی ہے؟ 1 جنوری 20. تو نہیں چپیڑ, یہ جگہ خالی آنی ہے. پہلی لائن پہ یہ پی وی آتی ہے ادھر. ڈاؤن پیمنٹ 2 31/12/20 12 31/12 21 12 31/12. چوتھے اور 5ویں سال کا رینٹل ڈالوں یا نہ ڈالوں؟ اب ذرا رکیں, پنالٹی ڈالنی ہے. پنالٹی کہاں ڈالیں؟ پنالٹی لکس نائس, لکس عجیب عجیب. کیا حل بتا دیں نا, حل بتا دیں. شاپر میں ڈال دیں, ٹھیک ہے شاپر میں ڈال دیں, کیونکہ وہ پھر انٹرسٹ کیسے نکالیں گے بار بار, تو سیاپا پڑ جائے گا. آپا بھی نہیں ہے تو, آپا تو ہماری گھر ہے نا بڑی, تو سیاپا پڑ جائے گا, پھر کیا کریں. تو اگر سیم ڈیٹس میں سیم ڈیٹ کو ایک سے زیادہ پیمنٹ ہو تو پھر دونوں کو شاپر میں ڈال دیں. شاپر میں ڈال دیں. اب شاپر میں ذرا جھانکی ماریں, کتنا ہے 16. کیا کون سا 2 بولو, کون سا 2؟ یہ والا 2, یہ ڈاؤن پیمنٹ ہے, یعنی ڈاؤن میں ڈالا کرنی ہے. یہ چلو بلند نہ منایا کرو. اچھا یہ 4 پے کب کرنا تھا؟ 4 پے کب کرنا تھا؟ However, the lease contains an option for OL to terminate the lease at the end of the year. When the year will end? 31 دسمبر 20, 31 دسمبر 21 اور 31 دسمبر 22. تو 31 دسمبر 22 کو ہم نے یہ 4 کی پیمنٹ کرنی ہے, یہ کر دی. اب کتنے لوگوں کو بات سمجھ آ گئی کہ اب پی وی نکالنا ذرا آسان ہو جائے گا؟ مطلب یہ کہ آپ دیکھیں نا, آپ 2 کو ڈسکاؤنٹ نہیں کرنا, اور 12 12 با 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 ماما با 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 12 12 12 12
ان کو آپ NOT کے فارمولے سے بلا لیں اور 4 کو الگ سے آواز بلا لیں. تو ابھی پہلے ذرا 2 کو آواز ماریں. 2 اس نے کہا ٹھیک ہے. آگے چلیں. اب 12 کو 12 12 12 اس طرح نہیں 12 12 12 12 12 سوری اٹ واز آل انٹینشنل. 1 minus 1.10 ریز ٹو پاور کتنے 12. اچھا اب ایڈوانس نہیں ہے, وہ ڈاؤن پیمنٹ 2 کی تھی, اس کو الگ فارغ کر دیا کہ ایریا ٹائپ ہی سوال بن گیا. 12 12 12 ریز ٹو پاور مائنس ڈیوائڈیڈ بائی 0.1 پلس 4. اچھا اس میں نا آپ ایسے کیا کریں, اب ذرا عرصہ گنیں. پورا 20 پورا 20 پورا 21 پورا 22 کتنے سال بن گئے؟ تو ریز ٹو پاور -3. لیکن فارمولا کون سا؟ سمپل والا NOT والا. یہ 4 کئی دفعہ نظر آ رہا ہے یا 4 ایک دفعہ نظر آ رہا ہے؟ 4 کئی دفعہ نظر آ رہا ہے تو یہ مسئلہ ہے. 4 کتنی دفعہ نظر آ رہا ہے ہمیں؟ ایک دفعہ. یہ کیلکولیشن کر کے equal to کا بٹن دبا کے سو جائیں. 35 پرنسپل صاحب, وائس پرنسپل, چیف ایگزیکٹو آفیسر بلائیں, آواز ماریں. پی وی پی وی آ گئی. چلیں اب بھائی جان آپ ڈارک کلر کے گاڑے رنگ کے جنہوں نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, آپ مجھے 35 کے اوپر 10% کیلکولیٹر کے بغیر لگا کے دکھائیں کیا جواب آ رہا ہے. جلدی کریں. 3 بونگے نے بونگی ماری, بونگی ماری. میں کہوں گا کنویں چھلانگ مارتا ہوں. زیادہ ہوگی. اچھا صبح سے کیا لگے ہوئے ہیں؟ وہ الگ پروگرام تھا, یہ الگ پروگرام ہے. تھرٹی 3 چلیں 3 کر دیں. چلیں پہلے سال کی پورے کی انٹریز کر دیں. پہلے پورے سال کی انٹریز کر دیں. اور پہلے پورے سال کی انٹریز کر کے پھر جن لوگوں کا دل چاہ رہا ہے وہ پارٹ بی بھی کر لیں.
جی 1 جنوری 2020 رائٹ آف یوز ڈیبٹ لیز لائبلٹی کریڈٹ. جی 1 جنوری 20 لیز لائبلٹی ڈیبٹ کیش کریڈٹ. 31/12/20 جی اب آخری سال کی انٹریز نہیں ہمارے اس میں کہ 16 کی بھی انٹری 4 کی لگ سے کیا چھوڑیں اس کو بس جو ہمارے سلیبس میں پہلے وہ کیش کریڈٹ کتنے سے جی 12 سے. لیز لائبلٹی 9. ادھر تو ساتھ ساتھ پہ ہو رہا ہے انٹرسٹ ایکسپینس کتنا کیا رہا ہے ڈیپریشیٹ کتنے سالوں پہ کریں. اب یہ ذرا نیا چیلنج آ گیا 5 سالوں پہ کر دیں یا 3 سالوں پہ کر دیں. ایک لائن لکھی ہوئی ہے سوال میں ریزنیبلی سرٹن ہے کہ ہم ٹرمینیٹ تو اگر ٹرمینیٹ کر دیں گے تو پھر کتنے سال استعمال ہوگا 3 سال. $30 divided by 3. اگلے سال کی انٹری زبانی بتا دیں. کیش کریڈٹ سوری یہ والا 12 کیش کریڈٹ لیز لائبلٹی ڈیبٹ انٹرسٹ ایکسپینس ڈیبٹ اور وہ اس کے سامنے ہوگی کیونکہ ایڈوانس پیمنٹ کوئی نہیں ہے اگلے سال اور ڈیپسین ڈیبٹ. چلیں اب آپ 3-4 منٹ لگائیں اگلا سال کر دیں پوائنٹ بی. کوئی ٹیبل پورا بنانے کی ضرورت نہیں ہے. سیم تو نہیں ہے میرے بھائی ایسے تو نہ کریں ضرور. نہیں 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 یہ نئی چیز نہ نکالیں. ہاں جی ہاں جی ٹھیک ہے ابھی 1 بجے آپ کو ہم فری کر دیں گے پھر پارٹ بی آج کا کریں گے 2 سے 3 بجے تک. اس میں IS-21 کے کچھ MCQs کر لیں گے اور IS-21 کے کچھ 1-2 سوال کرنے ہیں. اوکے اسی طرح اب کچھ نہیں کیا جا سکتا. آپ مجھے بتائیں کہ اگر میں لیز کو ٹرمینیٹ نہیں کرتا تو پھر میرے پاس کیا آپشن اویلیبل ہے. میرے پاس کوئی آپشن اویلیبل نہیں ہے سوائے اس کے کہ میں لیز پوری کروں. اور اگر میں لیز پوری کرتا ہوں تو میرے پاس پھر کتنے سال ہیں پھر مجھے یہ 4 دینا نہیں پڑے گا لیکن ڈاؤن پیمنٹ تو دینی پڑے گی. تو نا ہاؤ اٹ ول چینج کدھر ہے ڈسٹر 12x5 یہ پینلٹی اوائڈ ہو جائے گی. 2 + 12x5 جی ہاں جی 62 2 کو ایز اٹ از 12 جو ہے 12 کیا یہ ایڈوانس کا کرایہ ہے یا ایریئر کا ہے؟ ایریئر کا ہے کیونکہ کس نے کہاں سے پے ہونا شروع ہونی ہے
31 दिसंबर 2020 से 12 इंटू 1 माइनस 1 पॉइंट रेज टू पावर माइनस 5 डिवाइडेड बाय 47. आज हम देख लेंगे आपको ताकि 4-5 सवाल होमवर्क में मिल जाए। तो संडे है ना जी, बोलें। क्या किया था कल आप लोगों ने? वो सवाल क्वार्टरली वाला तो हो गया होगा 15 मिनट में, और क्लास वर्क आधे घंटे में हो गया होगा। तो आपने 2.5 घंटे जो FR2 के लिए रखे हैं डेली के, तो उसमें जो है वो आधे घंटे में वो हो गया, 15 मिनट में वो हो गया। बाकी आपने जो है वो 1.5-2 घंटा जो बचा उसमें क्या किया? IS-21 रिवाइज किया। दैट्स नाइस, दैट्स नाइस। आई रियली अप्रिशिएट। ये बड़ा अच्छा है, आप लोग पीछे पीछे से रिवाइज कर रहे हैं सारा, माशाल्लाह। कुछ लोगों को तो जब से पता चला है कि EPS और वो है, उन्होंने तो FR1 की किताबें खोल के शुरू कर दी हुई रिवीजन, रोजाना रेशोज को याद कर रहे होते हैं। आई रियली अप्रिशिएट यू, हाउ यू आर सेविंग योर टाइम, हाउ यू सिक्योरिंग योर फ्यूचर, माशाल्लाह। आई रियली अप्रिशिएट, थैंक यू जी। डाउन पेमेंट 2, गाढ़े कपड़े। भाई ये कौन सा कलर है? डार्क ब्लू क्या कहते हैं इसको? स्काई ब्लू। स्काई ब्लू इतना तो मुझे पता ही है, स्काई ब्लू नहीं है। स्काई ब्लू तो ये है मेरे ख्याल से। स्काई कभी कभी ऐसा भी हो जाता है। अच्छा, 2-2 के ऐसा हो गया। इंटरेस्ट बोलें, कौन सा कलर है? सी ग्रीन। ओ गाइस, ये भाई की बुटीक लगा। अच्छा जी, 45 जरा 10%। 5 47 तू या मैं? तू LL डेप्रिसिएशन 3 साल 5 साल 5 साल। अच्छा है, ये भी तो एक स्यापा है, 7 years। इस स्यापे का क्या करना है? यही क्या करना है? 7 years यूजफुल लाइफ भी तो आ रही है। अब लीज टर्म 5 साल है और यूजफुल लाइफ 7 years है। भाई ये जो आ रही है लीज टर्म 5 years और यूजफुल लाइफ, अब क्या 5वें साल के एंड पे पैसे देके या मुफ्त में ट्रांसफर होने की ऑप्शन है? तो इसका मतलब है अगर ओनरशिप ट्रांसफर नहीं होनी तो हमने लीज टर्म और यूजफुल लाइफ में से, इसलिए आप 5 पे ही करें। कल वाली क्लास ली थी तो उसमें क्या पढ़ा था हमने कि अगर एसेट हमें नहीं मिलना, अगर मिल जाने तो यूजफुल लाइफ, और अगर नहीं मिलना तो 5 और 7 में से शॉर्टर 5। 47 डिवाइडेड बाय 5 9। ठीक है जी, इंशाल्लाह 2 बजे अब मिलते हैं, 2 से 3 इंशाल्लाह। तसल्ली से जाके अब आप ज़रा ज़ोहर की नमाज़ पढ़ें और तशरीफ़ ले आएँ। और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को आला दर्जे पे पूरा करेगा वो आपके दस्तरखान के ज़्यादा करीब बैठा होगा।
جنت میں. ہاں جی. تو اس لیے آپ سے میں نے یہ سوال بھی پوچھنا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کے فرضوں میں کون سی صورتیں پڑھتے تھے. تو یہ اگلی کلاس میں سوال بھی پوچھا جائے گا آپ سے. جی 2 سے 3 ادھر ہی. پتہ ہونا چاہیے نا, سری بھی ہے پھر بھی پتہ تو ہونا چاہیے.